بسم الله وصلى الله على محمد وآله وفرد عمره إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقوا الله سيئات ما مكروا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين حسبنا الله نعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ما شاء الله لا ما شاء الناس ما شاء الله وإن كره الناس حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مسكنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم يا من أرجوه لكل خير وآمنوا سخطه عند كل شر يا من يعطي الكثير بالقليل يا من يعطي من سأله يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحما آتني بمسألتي يا جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة واصرف عني بمسألتي يا جميع شر الدنيا وشر الآخرة فإنه غير منكوس ما أعطيت وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والتون حرم شيبتي على النار يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والتون حرم شيبتي على النار يا ذا الجلال والإكرام يا ذا النعماء والجود يا ذا المن والتون حرم شيبتي على النار بجاه محمد وآله الأطهار اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم على الغداء اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم ساری تعریف اس خدا کے لیے ہے جو تمام عالموں کا پالنے والا ہے رحمت نازل ہو نبی اور سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر اور ان پر ایسا سلام ہو جو سلام کا حق ہے اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم اے باری الہ ان تمام احکام کے لیے جو تو نے اولیاء کے لیے جو مخصوص کر کے جاری فرمائے ان کے لیے تو لائق حمد و ثنا و تشکر ہے پروردگارہ تو نے ان کو اس نعمت کے لیے برگزیدہ کیا جو تیری نعمتوں میں سب سے بلند نعمت ہے ایسی نعمت جسے زوال و فنا نہیں اے اللہ تو نے ذلیل دنیا اور اس کی آرائش و زینت کی دلکشی سے ان کو متنفر بنا کے انہیں زہد و تقویٰ کا لباس پہنایا اور چونکہ تو بہتر جانتا تھا کہ ان شرائط کو پورا کرنے والے ہیں اس لیے تو نے ان کے لیے یہ امور لازم کر دیے اور اس کے سینے میں تو نے ان کی تعریف اور ان کے ذکر کو بلندی بخشی اور مقابلہ اوصاف کو ان کے سامنے پیش کر کے ان سے قریب کر دیا تو نے ان کی واضح اور کھلی کھلی تعریف کی اور ان پر اپنے فرشتے نازل کیے اور وحی سے سرفراز فرمایا اپنے علم سے نوازا اور ان کو اپنے تک پہنچنے کا ذریعہ اور اصول جنت کا وسیلہ قرار دیا ان میں سے بعض کو تو نے جنت میں ایک خاص وقت تک جگہ دی اور پھر وہاں سے باہر لے آیا تو نے اپنی رحمت کے سبب بعض کو کشتی میں سوار فرما کر ہلاکت سے بچایا
کے ساتھ ان لوگوں کو بھی جو ایمان لے آئے تھے نجات دے دی. پالنے والے تو نے بعض کو اپنی ذات خاص کے لیے خلیل منتخب فرمایا, اور جب انہوں نے التجا کی کہ ان کی نسل سے ان کے بعد آنے والوں کو سچی زبان عطا فرما, اور تو نے اسے قبول فرما لیا اور اسے بلند کر دیا, اور بعض سے انداز گفتگو میں درد کی وساطت سے کلام کیا, اور ان کے بھائی کو ان کا وزیر رفیق شریک کار بنایا, اور بعض کو بغیر باپ کے پیدا کیا, اور اسے کھلی والی نشانیاں عطا کی, اور روح القدس کے ذریعے اس کی مدد کی. اے اللہ, تو نے ان سب کو شریعت کے ساتھ سرفراز فرمایا اور ان کے لیے راستے مقرر فرمائے, پھر ان کے لیے وسیع و جانشین چنے, اور جو تیرے دین کے قیام کے لیے ایک زمانے تک بحیثیت محافل شریعت اور تیرے بندوں بطور حجت قائم رہے, تاکہ حق و صداقت قائم رہے اور اپنے مقام سے ہٹنے نہ پائے, اور باطل اہل حق پر غلبہ نہ پائے, اور کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہماری طرف کسی ڈرانے والے پیغمبر کو کیوں نہ بھیجا, اور ہدایت کے نشان کیوں قائم نہیں کیے, تاکہ ہم ذلیل و خوار ہونے سے پہلے تیری نشانیوں کی پیروی کر دے. سلسلے رسالت جاری رہا یہاں تک کہ تم نے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے انتہا تک پہنچا دیا. درود ان پر اور ان کی آل پر, اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. تو نے انہیں اپنے تمام مخلوقات میں سے سرداری کے لیے چنا, اور ان کو منتخبہ نفوس و فضیلت بخشی, اور اپنے معتمد علی مخلوق پر مکرم کیا. تو نے ان کو جملہ انبیاء پر مقدم کیا, اور اپنے بندوں میں سے ان کو جن و انس پر مبعوث فرمایا, اور ان کو عالم امکان کی مشرق و مغرب کی سیر کروائی, ان کے لیے براق کو مسکر فرما کر ان کو اپنی آسمانوں کی طرف معراج عطا فرمائی, اور ان کو اپنی خلقت اور نظام کائنات کے گزرے ہوئے اور گزرنے والے امور کا علم عطا فرمایا, پھر ان کی روح جلال سے مدد کی, اور ان کے اطراف جبرائیل و میکائیل اور اس فرشتوں کے جن کے نام مقرر معین کیا. بار الہ, تو نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ فرمایا کہ ان کے دین کو تمام دینوں پر ظاہر و غالب کرے گا, خواہ ان سے مشرک ناخوش بھی کیوں نہ ہو. اس امر غلبے برتری کے بعد ان کا مقام ان کے اہل سے مقام صدق قرار دیا, اور ان کے اہل بیت کے لیے تو نے پہلا گھر کعبہ قرار دیا جو انسانوں کے لیے بنایا گیا. بے شک یہ گھر سارے عالموں کے لیے باعث و برکت و ہدایت ہے, اور اس میں کھلی اور روشن نشانیاں ہیں, جیسے مقام ابراہیم کہ جو اس میں داخل ہوا وہ امان میں ہے. اور تو نے ارشاد فرمایا کہ بتحقیق کے اہل بیت خدا اس کے سوا کچھ نہیں چاہتا کہ تم کو ہر برائی سے دور رکھے اور اس طرح پاک رکھے جو پاک رکھنے کا حق ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اور پھر اپنے کتاب میں ان کی مودت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اجر قرار دیا. رحمت نازل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر, اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. تو نے حکم دیا کہ اے رسول, آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے سوائے اپنی آل کی محبت کے علاوہ کوئی اجر نہیں چاہتا, اور تم نے نصیحت فرمائی کہ جو تم سے طلب کیا گیا ہے اس کی ادائیگی تم پر لازم ہے, اور وضاحت فرمائی کہ تم سے سوائے اس چیز کی جو تم کو تمہارے رب کی طرح واسطہ اور سبیل ہو کوئی اور اجر نہیں طلب کیا جا رہا ہے. بس اہل بیت رسول اللہ کی طرف راستہ اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. اور جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حد رسالت ختم ہو گیا, اور تو نے اپنے ولی علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو حاضر مقرر کیا. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. تیری رحمت نازل ان دونوں پر اور ان کی آل پر, اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. اس لیے کہ وہ ڈرانے والے تھے اور ہر قوم کے لیے ہدایت کرنے والے تھے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت جب کہ قوم کے سرداروں کے سامنے تھے فرمایا تھا کہ میں جس کا مولا ہوں
علی اس کا مولا ہے، اے بار الہ تو دوست رکھ اس کو جو اس کو دوست رکھے، اور دشمن قرار دے اس کو جو اس کا دشمن ہو، اور مدد فرما اس کی جو اس کی مدد کرے، اور ذلیل کر اس کو جو اس کو ذلیل کرنا چاہے، اور فرمایا میں جس کا مولا ہوں علی اس کا امین ہے، اور فرمایا میں علی ایک ہی درد سے ہے اور باقی تمام انسان مختلف دردوں سے، اور علی علیہ السلام کے لیے اپنے تعلق سے وہ نسبت تھی جو ہارون کو موسیٰ سے تھی، اور اس لیے فرمایا کہ یا علی تم میرے لیے ایسے ہو جیسے ہارون موسیٰ کے لیے تھے، سوائے اس کے کہ میرے بعد سلسلے رسالت نہیں، اور اس کو اپنی بیٹی جو ساری دنیا کی عورتوں کی سردار ہے بیاہ دیا، اور اس کے لیے وہ امور جو مسجد میں خود ان کے لیے حلال تھے قرار دیے، اور اس کے لیے مسجد میں سوائے اس کے دروازے کے سب دروازے بند کروا دیے، اور پھر اس کو اپنا علم و حکمت عطا فرمایا، اور فرمایا کہ میں شہر علم ہوں اور علم اس کا دروازہ ہے، بس جو شہر میں آنے کا ارادہ کرے یعنی تحصیل علم و حکمت کا وہ اس دروازے سے آئے، پھر ان سے فرمایا کہ تم میرے بھائی ہو، میرے وسیع ہو، اور میرے وارث ہو، اور تمہارا گوشت میرا گوشت ہے، اور تمہارا خون میرا خون ہے، اور تم سے صلح مجھ سے صلح ہے، اور تم سے جنگ مجھ سے جنگ ہے، اور یا علی تمہارے گوشت خون میں ایمان ایسا گل مل گیا ہے جیسے میرے گوشت خون میں، اور تم کل کے دن قیامت میں حوض کوثر کو میرے جانے ٹھیک ہوگے، اور تم میرا قرض ادا کرو گے، اور میرے وعدوں کو وفا کرو گے، اور تمہارے شیعہ انورانی چہروں کے ساتھ میں مرو کو میرے اطراف جنت میں ہوگے، اور وہ میرے ہمسایہ ہوگے، اور اے علی اگر تم نہ ہوتے تو میرے بعد مومنوں کی شناخت کا امکان نہ ہوتا، تم میرے بعد کفر نفاق کی تاریخی میں رہنما ہو، اور گمراہی میں نور بصیرت ہو، اور اللہ کی مضبوط رسی اور خدا کا سیدھا راستہ ہو، اور کوئی علی علیہ السلام سے زیادہ رشتہ داروں پر نہ رحم کرنے والا ہے، اور ندی میں سبقت لے جانے والا، ان کے مناقب و فضائل تک کوئی نہ پہنچ سکا، انہوں نے رسول خدا کے طرز کی زندگی گزاری، رحمت نازل ان دونوں اور ان کی آل پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم، اور انہوں نے تعبیر پر جہاد کیا، راہ خدا میں ان کو ملامت کرنے والوں کی ملامت اثر پذیر نہ ہوئی، خدا کے راستے میں انہوں نے عرب کے بڑوں بڑوں کا خون بہایا، اور ان کے پہلوانوں کو تحدی کیا، ان کے رہجنوں اور چوروں کا قلعہ کما کیا، نتیجتاً ان کے دشمنان کے دین کے قلوب جنگہائے بدر و خیبر و حنین اور اسی طرح دوسری جنگوں کے شکستوں کے سبب کینوں سے بھر گئے، اس لیے وہ علی علیہ السلام کی دشمنی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے اور ان سے لڑنے کے لیے جمع ہو گئے، تو حضرت علی علیہ السلام نے بیعت توڑنے والے اہل جبل، ستمگاروں اور دین سے خارج ہو جانے والے اہل نہروان کو واصل جہنم کیا، جب ان کا آخری وقت پہنچا تو پہلے بدترین شقی کابیر کی پیروی میں آخری بدترین شقی عبد الرحمان ابن ملجم قرآن نے قتل کیا، اور اللہ کے حکم اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کی پرواہ نہ کی، پھر امت پر ان میں سے ایک کے بعد ایک ہانی آتا رہا، اور پھر زمانہ ایسا آیا کہ امت نے ان سے مسلسل دشمنی شروع کر دی، اور ان کے قتل رحم پر جمع ہو گئے، اور ان کے اولاد کو مقام عزت سے گرانے پہ تل گئے، مگر ان میں سے چند مومنین ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے رسول اور ان کی اولاد کے حقوق کا خیال کیا، تو ان کا یہ حال ہوا کہ کوئی ان میں سے مارا گیا، اور کسی نے قید و بند کی مصیبت دے دی، اور کسی کو جدا وطن کر دیا گیا، ان گلوباروں کے لیے حکم قضا ہے جس میں فلاح دارین متضاری ہو، یہ زمین تو خدا کی ملک ہے، اس لیے اپنے بندوں میں جسے چاہتا اس کو وارث قرار دیتا ہے، اور اچھی عاقبت تو صرف متقیوں کے لیے ہے، پروردگار کی ذات منزہ ہے رائب سے، بتحقیق اس کے وعدے پورے ہو کے رہنے والے ہیں، اس لیے کہ اللہ کبھی اپنے وعدے سے ٹلتا نہیں، وہ تو صاحب عزت و حکمت ہے، اہل بیت کے بھی سب سے زیادہ پاک و پاکیزہ حضرت محمد و علی ہے، اللہ کی رحمت نازل ان دونوں پر اور ان کی آل پر، اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم، رونے والے ان کی مصائب پر روئے اور نالا اتاری کرے، کیونکہ یہ ایسی ہستیاں ہیں کہ جن کے مصائب پر دل یا اتاری کرنا ضروری ہے، لہذا محبان اہل بیت اس پر یاد کرے اور آواز دے کہ کہاں ہے حسن اور کہاں ہے حسین اور کہاں ہے قدردان حسین،
جو صالح کے بعد صالح اور صالح کے بعد صالح ہوئے، ایک کہاں ایک کے بعد ایک رائے ہدایت دکھانے والے، ایک کہاں ایک کے بعد ایک نیکی کے مجسمے، کہاں ہے دین کے روشن آفتاب، کہاں ہے ہدایت کے منور چوک، کہاں ہے آسمان شریعت کے پرتیرا ستارے، کہاں ہے دین کی نشانیاں اور ان کی ستون، کہاں ہے بچے ملتا جن کی رہبری کرنے والے سلطنت والا کبھی خالی نہیں رہا، کہاں ہے مقدس مستیاں ظالموں کے اثرات کو مٹا دینے والی ہے، کہاں ہے وہ جن کا انتظار کیا جا رہا ہے تاکہ وہ آ کر بلندی اور کمی کو دور فرما دے، کہاں ہے وہ جس سے ظلم و شرارت کی بے حد ہونے کی امیدیں وابستہ ہے، کہاں ہے وہ جس کے بعد واجبات و سنتوں کی امانتیں محفوظ ہے، کہاں ہے وہ جس کو جناب باری نے شریعت و ملت کی تصدیق کے لیے منتخب فرمایا ہے، کہاں ہے وہ جس نے احیاء قرآن کریم اور حدود تعلیمات قرآن کی امیدیں وابستہ ہے، کہاں ہے جو علوم دین اور ان کے اہل کا زندہ کرنے والا ہے، کہاں ہے ظالم اور جباروں کی شوکت کو درہم برہم کرنے والا، کہاں ہے جو نگاروں فاسقوں اور باغیوں کو تہس نہس کرنے والا ہے، کہاں ہے جو گمراہی و مخالفت کی تمام راہوں کو بند کرنے والا ہے، کہاں ہے جو خواہشات نفسانی اور جذبات شانیہ کے اثرات کو مٹانے والا ہے، کہاں ہے وہ جو جھوٹ اور افتراء کی گروہ بندشوں کو کاٹنے والا ہے، کہاں ہے وہ جو سرکس اور حد سے گزرنے والوں کو سرنگو کرنے والا ہے، کہاں ہے وہ جو ملحد اور گمراہوں کو بے قبول سے اخاڑ پھینکنے والا ہے، کہاں ہے دوستوں کو عزت دینے والا اور دشمنوں کو ذلیل کرنے والا ہے، کہاں ہے دوستوں کو عزت دینے والا اور دشمنوں کو ذلیل کرنے والا ہے، کہاں ہے تقوی کے اصول اور تعلیمات جمع کرنے والا ہے، کہاں ہے وہ باب اللہ جس کے ذریعے اور واسطے سے نجات حاصل ہوتی ہے، کہاں ہے وجہ اللہ کہ جس کی طرف خدا کے دوست متوجہ ہوتے ہیں، کہاں ہے وہ جو اہل آسمان و زمین کو اکٹھا کرنے والا ہے، کہاں ہے وہ یوم خطا کا مالک اور ہدایت کا پریلہ لہانے والا ہے، کہاں ہے اللہ تعالیٰ کی محبت و مردی کو قلوب انسان میں تعریف کرنے والا، کہاں ہے جو انبیاء ان کے اولاد کے خون کی قصاص کا طالب ہے، کہاں ہے شہداء کربلا کا قصاص طلب کرنے والا، کہاں ہے شہداء کربلا کا قصاص طلب کرنے والا، کہاں ہے مدد کرنے والا اور ستم رسیدوں کو اور ان کا جب پر اتحاد لگایا گیا ہے، کہاں ہے وہ جو قبول کرتا ہے مستر کی دعا جب وہ دعا کرے، کہاں ہے نیک بندوں اور متقی انسانوں کا سردار، کہاں ہے محمد مصطفیٰ سید المرسلین اور علی مرتضیٰ کا فرزند اور جو فرزند نورانی چہرے والی حضرت خدیجہ کو اور جو فرزند حضرت فاطمہ زہرا کو، اے صراط مستقیم کے فرزند، اے الگ بار کے فرزند
جس کا نام نامی صاحب حکمت اللہ کے لوح محفوظ میں مندرج ہے. اے فرزند اس نامور کے جو خدا کی نشانی اور حجت ہے, اے فرزند ان کے جو اللہ کی کھلی ہوئی دلائل ہے, اے فرزند ان کے جو خدا کی کھلی برہان اور غالب آنے والی دلیلیں ہیں, اے فرزند ان کے جو خدا کی کامل نعمتیں ہیں, اے فرزند طہٰ والمحکمات, اے فرزند یاسین والداریات, اے فرزند طول والعادیات, اے فرزند اس بدوبار کے جو نزدیک ہوا خدا علی اعلیٰ سے, اتنا نزدیک کہ دو کما ملا اس سے کم کا فاصلہ رہ گیا. کاش مجھے معلوم ہوتا کہ آپ کا مقام مسجد یا دنیا بہت کام کرا پایا, آیا آپ کرا پائے کوئی نسبی پر یا زی تمام پر, یہ عمل مجھ پر بہت گرا کہ میں خلقوں کو دیکھوں مگر تجھے نہ دیکھ سکوں. میری جان تجھ پر نثار کہ تو وہ بزرگ و سردار ہے جس کی عظمت کی بلندیوں تک کوئی نہیں پہنچ سکتا, تو خدا کی وہ نعمت ہے جس کی کوئی مثل نہیں ہے. میری جان تجھ پر نثار کہ تو وہ شرف و بزرگی ہے جس کی برابری نہیں کی جا سکتی. اے سید و آقا, اے سید و آقا, کب تک روئے ہم تیرے فراق میں اور کن القاب و اوصاف سے ہم تجھ کو مخاطب کریں کہ تو ہمارے طرف متوجہ فرمائے. اے سید و آقا, میرے لیے کس قدر سخت یہ راز کی بات کہ تیرے سوا کسی اور سے میں جواب پاؤں. اے کوئی میرا کوئی نتازی اس کے آگے میں نالا بکا کروں, اے کوئی تیری یاد میں ندا کرنے والا جو تنہا میں اس کے ساتھ مل کر آمدانی کروں. کیا کوئی آنکھ تیرے فراق میں شدت کی ریا سے سفید ہو رہی ہے جس کا میں ساتھ دوں. اے فرزند رسول, کیا ممکن نہیں کہ آپ کی خادم نور جمال مبارک سے مشرف ہو؟ کیا آج یا کل تیری بہجا میں بحریابی کا شرف حاصل کر سکوں گا؟ کب موقع ملے گا ہمیں کہ آپ کی شربت دیدار سے سیاح ہو؟ آپ کا انتظار بہت طویل ہو گیا ہے, آپ کا انتظار بہت طویل ہو گیا ہے. ہمیں کب ایسی صبح شام میسر آئے گی جب آپ کے جمال مبارک کی زیادت سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک اور روشنی پہنچائے؟ کب آپ ہم کو دیکھیے گا اور ہم آپ کی دیدار سے مشرف ہوگے اس حالت میں کہ جب کہ دین اسلام کا پرچم نصرت و یاوری کھلا ہوا ہوگا؟ کیا آپ ملاحظہ فرما رہے مطرائے خلوص و عز و محبت آپ کو گھیرے ہوئے ہیں اور آپ بڑی جماعت کی عبادت فرما رہے ہیں اس حالت میں کہ آپ نے حقیقتاً زمین کو عدل سے بھر دیا ہوگا اور دشمنوں کو حکومت اور حوالے کا ذائقہ چکا دیا ہوگا اور گردن کشوں کو ہلاک اور حق کا انکار کرنے والوں کو کئی بڑے کردار تک پہنچا دیا ہوگا اور ان کے پیروں کو نسلوں کو پست پناہوں کو دین سے غرور کرنے والوں کو ختم کر دیا ہوگا اور ظالموں کے رشتوں اور تعلقات کی بنیادوں کو قطع کر دیا ہوگا اور ہم کہہ رہے ہوں گے کہ ساری تعریف اس خدا کے لیے ہے جو پالنے والا ہے تمام عالموں کا. اے بار الہ, تو ہی غم و اندوہ کرب و بلا کا دور کرنے والا ہے, تجھی سے پناہ و مدد طلب کی جا سکتی ہے اور تو ہی ہمارا ملجا و ماوا ہے, تو دنیا و آخرت کا پروردگار ہے. بس فریاد کو پہنچے فریاد رس تیرے ناچیز غلام مطلع علام ہے. اے صاحب قوت قوت عظیم, اس بندے کے سید و آقا کو دکھلا دے اور اس کے آقا کے صدقے میں اس بندے کے رنج و غم کو دور کر دے.
اور دل کی شوزش کو خنکی میں بدل دے. اے وہ جو عرش میں تسلق رکھتا ہے اور جس کی طرف سب کی بازگاہ انتہا ہے, اے باری الہ ہم تیرے ناجیز بندے ہیں, تیرے اس ولی کی زیادت کے مستحق ہے جو تیرے اور تیرے رسول کی یاد تازہ کرتا ہے. تم نے اس کو ہمارے پناہ مل جاؤ ماوا بنایا ہے, اور دنیا و آخرت میں تم نے اس کو ہمارے لیے ذریعہ پیداری قرار دیا ہے, اور ہم مومنین کے لیے اس کو خادی و مہدی و امام مقرر کیا ہے. اے بار الہ ہماری جانب سے اس کی خدمت پہلے درجات میں درود و سلام پہنچا دے, اور اس درود و سلام کی وجہ سے ہماری عزت و اکرام میں زیادتی فرما. اے پروردگار عزت و اکرام اس کی قرارگاہ کو ہمارے جائے قیام و مستقر قرار دے, اور ہمارے سامنے ہمارے اس سید پر اپنی نعمتوں کی تمام کو خصوصیت اور اولیت عطا کر, یہاں تک کہ تو ہمیں اپنی جنت الفردوس میں جگہ کرامت فرمائے اور وہاں اپنے شہداء مخلصین کی رفاقت نصیب کر. اے بار الہ رحمت نازل فرما محمد کی آل پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد, معجل فرجہم جو تیرے رسول اور ہمارے آقا کے جد سید اکبر ہے, اور رحمت نازل فرما ان کے والد حضرت علی سید اصغر پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد, معجل فرجہم اور ان کی دادی صدیقہ کبرا فاطمہ بنت محمد سلام اللہ علیہا پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد, معجل فرجہم اور اس کے آباء و اہلین پر جن کو تو نے فضیلت و بزرگی عطا فرمائی ہے, اور خود اس پر افضل ترین اکمل ترین تمام ترین دائی اور کثیر ترین رحمت تیری بمقابض رحمت کے جو اپنے برگزیدہ بندوں مخلوقوں پر فرمائی ہو. اے بار الہ رحمت نازل فرما اور غروبات پر جس کا کوئی شمار نہ ہو سکے, اور جس کا پہلا اور وسط انتہائی ہو, جس کی مدت کبھی ختم نہ ہو. اے بار الہ اس کے ذریعے اور سبب سے حق کو قائم رکھ اور باطل کو زائل کر دے, اور اس کے ذریعے سے اپنے دوستوں کو راستہ دکھلا, اور اس کے ہاتھ سے اپنے دشمنوں کو ذلیل کر. خدا بندہ ہمارے اس کے درمیان ایسی محبت پیوستگی اور توسل کو قائم فرما جو ہم کو اس کے آبا و تحریر کی رفاقت تک پہنچا دے. بتحقیق کہ جس نے اسے پہچانا وہ کامیاب و کامران ہے, اور جو اس پر ایمان نہ لایا وہ ہلاک ہوا اور کافی ہو گیا. ان کو ہم سے راضی کر کے ہم پر احسان فرما, ان کو ہم سے راضی کر کے ہم پر احسان فرما, اور ہم کو ان کی مہربانی و شفقت سے بروت فرما, تاکہ ہم تیری رحمتوں کی وسعتوں سے ہمکنار ہو اور ہم تیرے نزدیک فائز قرار پائے, اور ہماری نمازوں کو ان کے طفیل میں قبول فرما, اور ان کے طفیل میں ہمارے گناہوں کو بخش دے, اور ان کے طفیل میں ہمارے گناہوں کو بخش دے, اور ہماری دعاؤں کو ان کے ذریعے سے مستجاب فرما, اور ہماری روزی کو ان کے وسیلے سے خوشحالی عطا فرما, اور ہمارے گھروں کو ان کی صدقے سے دور فرما, اور ہمارے حاجتوں کو ان کی خاطر سے بھر لا. اپنے کرم سے ہماری دعا کو قبول فرما, اور اپنی بارگاہ میں ہم کو تکرم عطا فرما, اور ہماری طرف نظر رحمت فرما, اور کمال مہربانی سے ہم کو مستفید کر, اور اس کے وسیلے سے ہماری حاجتوں کو پورا کر. خدا بندہ تو اپنے لطف و کرم کے سبب ہمارے طرف متوجہ ہو کر, اور اسی امام حسن علیہ السلام کے جد بزرگوار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوض کوثر پر اسی کے ہاتھ سے اسی کے کاسے میں ایسی پلا کہ جس سے ہم سیر و سیراب ہو جائے اور پھر کبھی پیاسے نہ ہونے پائے. اے رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے, اللہم صلی علی محمد و آل محمد.